اچھا جی ہے کوئی پکچر آپ کے ساتھ ہاں جی اچھا وہاں پر کو ایجوکیشن ہے یعنی اس میں بچے بھی ہیں اور بچے بھی ہیں تو کل ملا کے کتنے بن گئے ہیں اڑتالیس ہے تعداد ہاں جی تعداد ہے جی 48 طلبہ اور طالبات اب لوگوں کے پاس کتنے ٹیچر ہیں ابھی اس وقت چار کون ابھی چار چار کا نام بتاؤ سر مہدی دو سر شہزاد تین سر اچھا جی یہ آپ کے پاس ایک دو ٹھیک ہے جی مڈل سکول ہے اچھا اس چار ٹیچر میں سے کون کون سے ٹیچر ادھر موجود ہیں کون نہیں سب ہے سب ہے تو آپ لوگوں کا مطالبہ کیا ہے اسی میں سے کیا ہے اس کے علاوہ اس کے مقصد تھے پانچ تھے پانچواں نام کیا ہے سر عباس ہاں جی سر عباس یہ پتا جی یہ آپ لوگوں کا سر عباس صاحب کا ٹیچر تھا سر عباس صاحب کا ٹیچر تھا تو یہ سب سے کیا یہ کتنے امین احمد کن کس کے آڈر سے گیا یہ آپ لوگوں کو مطالبہ یہ ہے کہ یہ سر عباس کو واپس لاؤ یا سر عباس یہ اس کے متبادل کسی اور کو بھیجو یا ہاں جی گئی ہے نا رائے صاحب آ گیا سر جی ابھی آپ ڈیڈی صاحب کو لیٹر کرو ٹھیک ہے ڈیڈی صاحب کو نہیں اس کو لیٹر بھی لکھو فون کے علاوہ ڈیڈی صاحب کو ڈیڈی صاحب کو بتایا تھا بس ان کا معاملہ حل کرو یا وہ ٹیچر واپس لا کے دے دو یا اس کا متبادل دے دو ٹھیک ہے نا یہ سارے بچے ادھر آئے ہیں تو ان شاء اللہ زور بس ادا کتنے سامان ادا کتنے مطالبہ حل گئے ہمارے طرف سے آپ لوگوں مطالبہ منظور ہمارا یہ نا اس دیکھیے ہم نے ڈیڈ صاحب کو لیٹر لکھنا ہے یا ان کے لیے وہ سر عباس کو واپس کرو یا متبادل میں کسی اور کو دے دو ٹھیک ہے لیٹر کرو صاحب آپ